22واں نیشنل ووشو کنگ فو مقابلہ بابو نوروز کمپلیکس پاکستان اسپورٹس بورڈ کے عالم میں منعقد ہوئی، جس کے مہمان خاص وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال و دیگر اعزازی مہمانان میں مشیر اسپورٹس عبدالخالق ازارہ، مشیر کیو ڈی اے بشرا رند، سیکرٹری اسپورٹس اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ایڈوائزر لیاقت شاوانی تھے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے مجھے بڑی خوشی اس بات کی ہے کہ آج پاکستان میں کرکٹ اور سوکر کے علاوہ بھی کسی ایونٹ کی طرف لوگ توجہ ہو رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اب پاکستان میں مختلف ایونٹس اور اسپورٹس پہ توجہ دینی ہوگی، خاص کر مارشل آرٹس، اور مارشل آرٹس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے اسپورٹس ہیں۔ میں آپ سب پلیئرز کا بڑا مشکور ہوں اور آپ کے ٹیم مینجمنٹ سے کہا کہ آپ سب بلوچستان آئے ہیں، آپ کوئٹہ میں سب یہاں موجود ہیں، اور اس بڑی سیکنڈ نیشنل وشو کنگ فو چیمپئن شپ کوئٹہ میں شریک ہیں، اور انشاءاللہ چند اپنی کارکردگی یہاں کے تماشائی اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ سب ادھر آئے ہیں۔ میں پلیئر سے بھی بڑا مشکور ہوں، یقینی طور پہ اس ملک میں گورنمنٹ کی طرف سے یا مختلف اداروں کی طرف سے وہ سپورٹ نہیں ملتی کہ جو ملنی چاہیے، لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ گورنمنٹ آف بلوچستان نے حالیہ میں جتنے بھی اپنے ڈیولپمنٹ پیکیجز رکھے ہیں اس میں ایک بہت بڑا حصہ ہم کوشش اپنی پوری کر رہے ہیں کہ بلوچستان میں اسپورٹس کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کرنے کے لیے ایونٹس ہو، انفراسٹرکچر ہو، ضرورتیں ہوں، پلیئرس کو باہر بھیجنا ہو، ان کی فیسلٹیشن ہو، انشاءاللہ ہم اس کو پورا کرا رہے ہیں۔ اس ایونٹ کے کمپیئرنگ کا فراز شانی نے سر انجام دی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے مختلف آفیشنل کو اعزازی شیلڈ دے دیا۔ اس کے بعد مشیر اسپورٹس عبدالخالق ازارہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں بلوچستان میں دنیا کو یا اس ملک کے ملک کو بتایا ہے کہ کوئٹہ کا جو امیج ہم دے رہے تھے سالوں سے، ہماری حکومت کے آنے کے بعد جان صاحب کی قیادت میں یہاں پہ ہم رکھے بڑی ہے، یہاں پہ اسپورٹس کو جو ہے طبقہ پروموٹ کیا جا رہا ہے، یہاں پہ یوتھ کو جو یہاں پہ منفی عناصر تھے وہ کوشش کرتے تھے کہ ہمارے یوتھ کو سوشل ایونٹس کی طرف لے جائے، سماجی برائیوں کی طرف لے جائے، انہیں منفی سرگرمیوں کی طرف لے جائے، لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان سے ہماری کھلاڑی یہاں پہ تشریف فرما ہے، یہاں پہ لائے آئے ہوئے ہیں، یہ اس کا واضح ثبوت ہے کہ ہمارے شہر میں ہم مہمان ہیں، ہمارے شہر میں محبت ہے، ہمارے شہر میں کھیل کو ہم فروغ دے رہے ہیں، یوتھ کو ہم مثبت سرگرمیوں کی طرف لا رہے ہیں، یوتھ کے لیے یوتھ کو ایک اچھے ٹریک پہ لانے کے لیے ہماری کوششیں جاری ہیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ جس کا میں نے پہلے کہا کہ اس سے پہلے کہ نیشنل گیم ووشو مقابلہ شروع ہونے سے پہلے ووشو کے میل فیمیل پلیئروں نے مختلف کرتب دکھائے، جس میں نیزہ بازی، جمناسٹک اور کاتا پیش کیے۔ اس کے بعد بلوچستان کے معروف سنگر سبحان اقبال نے ایک سانگ پیش کیا۔ اس پروگرام کے چیف آرگنائزر اور یوتھ آفیئر کے ڈائریکٹر محمد افضل سلیری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کے اندر وہ ٹیلنٹ ہے، خاص طور پر روزگار کی گروپ کے اندر، تو میں نے اپنے پاس ساتھ میں کہیں نہیں دیکھے۔ میں نے 1990 میں یوتھ آرگنائزیشن کی میں ان کا رائے شخص جس کی بنیاد میں نے رکھی اور میں نے بے شمار یوتھ پروگرام کروائے، نیشنل یوتھ ایکسچینج پروگرام، ڈیبیٹ، کیرا اناس، انٹرنیشنل یوتھ ایکسچینج پروگرام، کیریئر کاؤنسلنگ،
سیمینار ورکشاپ گروپ کمپٹیشن سنگنگ کمپٹیشن بہت سے ایسے ایونٹ جس میں میں نے نوجوانوں کو نہ صرف نشے سے نہ دیکھے گیا بلکہ آج کو عزت اور مقام کے ساتھ پوری دنیا میں اپنا نام بتاتا ہے۔ جناب آباد میں آپ کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے اور سارے خزانہ صاحب نے یہ پہلی دفعہ پاکستان کے اسپورٹس اور یوتھ ڈپارٹمنٹ کو بے شمار فنڈ دے کر آپ نے نوجوانوں کی اللہ کی اللہ تعالیٰ آپ کا عمل ناصر ہو۔ میں آپ سب کا بے حد مشکور ہوں اور آپ تمام کھلاڑیوں کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ تشریف لائے اور آج کی سیزن کو کامیاب کھلاڑی کے ساتھ ادا کیا۔ پاکستان زندہ باد۔ دھول ٹی وی بلوچستان پر سنسنی خیز، دلچسپ، مزاحیہ، نئے غزل، سیاسی انٹرویوز، بلوچستان کے تاریخی مقامات اور سائل وسائل پر ڈاکومنٹری دیکھنے کے لیے ہمارا چینل یوٹیوب پر ضرور سبسکرائب کریں۔ اور ہاں، ویڈیو دیکھنے سے پہلے سیٹ میں گھنٹی کے نشان پر ضرور انگوٹھا لگائیں۔